کتنا نیازی گرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا کلی جس میں حسین اور حسن ہو والحسن ثم الحسين زين في ريحانتين والحسن ثم الحسين والحسن ثم الحسين زين في ريحانتين فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه فاطمة قرة عين جدهم صلوا عليه يا النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه کرے کوئی تعریف مدینے کی تعریف کرے کوئی کس طرح مدینے کی عرصہ ہوا طیبہ کی گلیوں سے یہ گزرے وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی وہ اپنی نگاہوں سے دیوانہ بناتے گئے زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کے زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کے یہ زخم ہے طیبہ کا یہ سب کو نہیں ملتا یہ زخم ہے طیبہ کا
سب کو نہیں ملتا یہ زخم طیبہ کا یہ سب کو نہیں ملتا کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی یہ زخم طیبہ تھا یہ سب کو نہیں کوشش نہ کرے کوئی اس زخم کو سینے کی ہر سال مدینے میں مرزا کو بلاتے ہیں ہر سال مدینے میں آسی کو بلاتے ہیں سرکار جگاتے ہیں تقدیر کمینے کی سرکار جگاتے ہیں تقدیر کمینے کی آراتے بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی کیا بات ہے جینے کی آئے کیا بات ہے جینے کی او کیا بات مدینے کی کیا بات مدینے کی او کیا بات مدینے کی او کیا بات ذرے ذرے کی آغوش میں تور ہے نور حق آشکارا مدینے میں ہے سارا عالم تجلی بدام سہی لیکن ایک عالم آرا مدینے میں ہے کیا بات مدینے کی کیا بات مدینے کی کیا بات تو مدینے چلو ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے کیف سارے کا سارا مدینے میں ہے کیا بات مدینے